الحمد لله الذي أنعم علينا السنين والشهور والأيام، وبدأ بالسنة بالمحرم وختم بذي الحجة الحرام. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك العلام، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله سيد المنام، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الكرام. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم، ذلك الدين القيم، فلا تظلموا فيهن أنفسكم. وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم: صيام يوم عاشوراء احتسب على الله أن يكفر السنة التي قبلها. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: صوم التامع والعاشر، صوم قبله يوما وبعده يوما، أو كما قال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم. میرے محترم پیارے بھائیوں، یہ مہینہ جو چل رہا ہے بڑا مکرم اور محترم مہینہ چل رہا ہے. اس مہینے کا نام محرم الحرام ہے. اللہ نے قرآن کریم فرمایا: ان عدۃ الشہور عند اللہ 12 شہرا فی کتاب اللہ یوم خلق السماوات والارض منها اربعۃ حرم، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاتھوں 12 مہینے ہیں، لیکن 12 مہینوں میں اللہ نے 4 مہینوں کو بڑے محترم مہینے بنائے ہیں. اربعۃ حرم، ایک مہینہ رجب المرجب کا ہے، ایک مہینہ ذی القعدہ کا ہے، اور ایک مہینہ ذی الحجہ کا مہینہ ہے، اور ایک مہینہ محرم الحرام کا مہینہ ہے. اللہ تعالیٰ نے محرم الحرام کے مہینے کی بڑی حرمت ہے. یہ مہینہ حرمت والا ہے، برکت والا ہے، تقدس والا مہینہ ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے محرم الحرام کی بڑی فضیلتیں فرمائی، بلکہ ہمارا اسلامی کیلنڈر ہے، ہمارا چاند کا جو کیلنڈر ہے وہ محرم الحرام سے شروع ہوتا ہے. جنوری کا کیلنڈر بھی اللہ تعالیٰ کا ہے، محرم الحرام کا کیلنڈر وہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کا ہے، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے محرم الحرام سے اسلامی مہینے کی ابتدا فرمائی. اس مہینے کے اندر بہت بڑی فضیلت، اس مہینے کے اندر عبادت کرنے کا، نماز پڑھنے کا، روزہ رکھنے کا اللہ تعالیٰ کی نگاہ میں بہت بڑا مقام ہے. مسلم شریف کی روایت فرما اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے: افضل الصیام بعد شهر رمضان صیام شهر اللہ المحرم، یہ رمضان المبارک کے مہینے کے بعد سب سے زیادہ جو فضیلت ہے محرم الحرام کے مہینے کی روزے کی فضیلت ہے. اللہ تعالیٰ کی نگاہ میں رمضان کا مہینہ بڑا مقدس مہینہ ہے، بڑا برکت والا مہینہ ہے، بڑا محترم مہینہ ہے. رمضان مبارک کے مہینے کے بعد سب سے بڑا مکرم جو مہینہ ہے وہ مہینہ محرم الحرام کا مہینہ ہے، اور محرم الحرام کے مہینے کی روزے کی بہت بڑی فضیلت ہے. عبداللہ بن عباس فرماتے رضی اللہ عنہما کہ فرما اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے محرم الحرام کے ایک دن کی روزے رکھنے کا ثواب ایک مہینے کے روزے کے برابر ہے. ایک مہینہ روزہ رکھنے کا ثواب ملے گا، یہ بہت بڑی فضیلت کی چیز ہے. اور محرم الحرام میں عاشورہ کا روزہ، آج کا دن عاشورہ کا دن بھی ہے، اور آج کا دن جمعہ کا مبارک دن بھی ہے، اور یہ مہینہ بڑا برکتوں والا اور یہ دن بڑا حرمتوں والا دن ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کی دنیا میں بعثت آنے کے پہلے بھی یہ محرم الحرام کا عاشورہ کا دن بڑا قیمتی دن تھا. اس مہینے میں بڑے بڑے انقلاب دنیا میں پیش آئے ہیں، بڑے بڑے انبیاء کے واقعات پیش آئے ہیں. تمام روایتوں کو ملا لیں تو بہت سی روایات بتاتی ہیں آدم علیہ السلام کا دنیا کے اندر جنت میں جنت سے نکالنا اور جنت میں داخل ہونا، اور نوح علیہ السلام کی کشتی کا ٹھہرنا. اگرچہ روایتوں میں علماء نے کلام کیا ہے، لیکن صحیح روایت کے مطابق حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے فرعون سے نجات دی، وہ 10 محرم الحرام کا دین تھا، کہ اللہ نے فرعون کو غرق کیا اور اللہ نے موسیٰ علیہ السلام کو نجات دی. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کی بعثت کے پہلے دن بڑا حرمت والا دین تھا. اس اللہ کے نبی نے اس دن کے روزہ رکھنے کی بہت بڑی فضیلت فرمائی. میرے نبی نے فرمایا: صیام یوم عاشورہ
احتسب علی اللہ ان یکفر السنۃ التی قبلہ، کہ جو بھی آدمی عاشورہ کے دن کا روزہ رکھے اللہ تعالیٰ اس کے پچھلے ایک سال کے گناہوں کو معاف کر لیتے ہیں۔ گناہوں کی جو معافی ہے وہ صغائر کی ہے، کبائر کی نہیں ہے۔ کبائر تو حج سے بھی معاف نہیں ہوتے، اس کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے توبہ کرنی پڑتی ہے۔ کبیرہ گناہ تو توبہ سے معاف ہوتے ہیں، لیکن صغیرہ گناہ اللہ تعالیٰ اس کے ایک سال کے یہ عاشورہ کے روزے کی برکت سے اللہ پاک معاف فرماتے ہیں۔ یہ دن بڑا قیمتی دن ہے، آج بہت سا مجمع دنیا کے اندر روزے کی حالت میں ہوگا، معصوم بچے بھی روزے کی حالت میں ہوگے، تو اس مہینے کی اس دن کی بہت بڑی فضیلت ہے۔ اب یہودی بھی روزہ رکھتے تھے، اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ کے وسلم کے سامنے صحابہ نے فرمایا، یا رسول اللہ، یہودی بھی 10 محرم الحرام کو پابندی کے ساتھ روزہ رکھتے ہیں۔ تو آپ نے پوچھا، اللہ کے نبی نے پوچھا صحابہ کرام کو، یہودی کیوں روزہ رکھتے ہیں؟ کہ یہودیوں کے یہاں بھی یہ دن بڑا برکت والا دن ہے، عاشورہ کا دن، کہ اللہ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو عاشورہ کے دن فرعون سے نجات دی اور اللہ نے فرعون کو غرق کیا ہے۔ تو آپ نے فرمایا، مجھے تو اللہ نے یہودیوں کی مخالفت کرنے کا حکم دیا ہے کہ میں یہودیوں کی مخالفت کروں، خالفوا فیک الیہود والنصارہ، کہ یہودیوں و نصارہ کی مخالفت کرنے کا اللہ نے مجھے حکم دیا ہے، لہذا اگر آئندہ سال اگر میں حیات رہا تو میں عاشورہ کے دن کے ساتھ ایک اور روزے کو ملا ہوں گا۔ آپ نے کہا، صوم التاسر والعاشر، صوموا قبلہ یوما وبعدہ یوما، عاشورہ کے ایک دن کا پہلے کا روزہ رکھو یا عاشورہ کے ایک دن کے بعد کا روزہ رکھو، تاکہ یہودیوں کی مخالفت ہو جائے۔ یہودیوں کی مخالفت عبادات میں بھی میرے نبی نے پسند نہیں فرمائی، ورنہ ہمارے رنگ ڈھنگ میں، ہمارے معاشرت میں، ہمارے معاملات میں، ہمارے رہن سہن میں مغرب کا کلچر اللہ کے نبی کیسے پسند کرتا ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ کی وسلم مشرق وسطیٰ میں پیدا ہوئے، ہمارا مکہ مشرق وسطیٰ میں ہے، ہمارا مدینہ مشرق وسطیٰ میں ہے، ہم مغرب کے کلچر پر نہ جلے۔ اتنا بڑا سورج بھی مغرب میں جا کے ڈوب جاتا ہے اور دنیا کے لوگوں کو اعلان کر کے رہتا ہے، یہ دنیا کے انسانوں، اگر تم مغرب کی چار پر چلے، اگر تم نے اپنے کلچر کو مغرب کی طرح بنایا اور یورپ کے ملکوں کی طرح اگر تم نے اپنے کلچر کو بنایا اور اپنے کیریکٹر کو بنایا، تو تمہارا ڈوبنا بھی مقدر ہے۔ عبادات میں بھی اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے یہودیوں کی مشابہت کو پسند نہیں فرمایا۔ میرے نبی نے فرمایا، من تشبہ بقوم فہو منہم، جو انسان کسی قوم کے ساتھ مشابہت اختیار کرے گا، آخرت میں اس کا حشر اسی کے ساتھ ہوگا۔ یہ دن بہت بڑا قیمتی دن تھا، حسین ابن علی کی قسمت ہے اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کے نواسے کی کہ ان کو یہ دین ملا ہے اپنی شہادت کے لیے۔ اس دین کی فضیلت امام حسین کی شہادت کی بنیاد پر نہیں ہے، امام حسین کی شہادت کی بنیاد پر عاشورہ کے دن کو چار چاند لگ گئے ہیں، اس لیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ کی وسلم کی دنیا سے وفات پانے کے بعد سن ہجری 61 میں یہ واقعہ کربلا کی دھرتی پر پیش آیا ہے امام حسین کی شہادت کا۔ یہ دن امام حسین کی شہادت کی بنیاد پر مقبول نہیں ہے۔ آج ہماری غلط فہمیاں ہیں کہ چونکہ امام حسین ابن علی آج کے دن شہید ہوئے تھے عاشورہ کی دھرتی پر، کربلا کی سرزمین پر، جہاں نثار بھی اور اہل بیت بھی ان کے ٹکڑے ٹکڑے ہوئے تھے، یہ دن مقدس ہو چکا، لیکن امام حسین کی قسمت ان کو یہ دن ملا ہے عاشورہ کے دن شہادت کے لیے۔ بڑا دردناک، بڑا المناک واقعہ پیش آیا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کو اپنے نواسے سے بہت محبت تھی۔ آپ نے فرمایا، الحسن والحسین ابنایا، حسن حسین دونوں میرے بیٹے ہیں، من احبہما احبنی، جس نے ان دونوں سے محبت کی اس نے مجھ سے محبت کی، ومن احبنی احبہ اللہ، جس نے مجھ سے محبت کی اس نے اللہ تبارک و تعالیٰ سے محبت کی، اور جس نے اللہ تبارک و تعالیٰ سے محبت کی دخلہ الجنہ، اللہ پاک اس کو جنت میں داخل کرے گا۔ میرے نبی نے فرمایا، سیدہ شباب اہل جنت الحسن والحسین، جنت کے نوجوانوں کے سردار حسن اور حسین ہیں۔ ابو ہریرہ فرماتے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، میری اپنی آنکھوں نے دیکھا ہے اور میرے کانوں نے سنا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم حسن بن علی سامنے سے آ رہے تھے، تو آپ نے ان کو دونوں کو جھولا جھلایا۔ حسن بن علی بھی تھے، حسین بن علی بھی تھے رضی اللہ تعالیٰ عنہما، یہ جب فاطمہ کے دونوں پھول ہیں، حضرت فاطمہ کے دونوں بیٹے ہیں، آپ نے حسین بن علی کی انگلی پکڑی اور اپنے پیروں پر جھولا لگا رہے ہیں، پھر آپ نے ان کو قریب کیا، اوپر آ جاؤ، پھر سینے کے قریب فرما کر فرمایا، اے لوگوں، میں حسین سے محبت کرتا ہوں، اللہ بھی حسین سے محبت کرتا ہے، تم بھی حسین بن علی سے محبت کیا کرو۔
اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کو اپنے نواس کے بارے بہت بڑا پیار تھا, بہت لاڈ تھا. میرے آقا ان سے کشتی کیا کر رہے تھے, مدینہ منورہ کی گلی میں دونوں بھائی آپس میں کشتی کر رہے ہیں. حسین بن علی بھی کرتے ہیں, حسن بن علی بھی کرتے ہیں. حسن بن علی نے حسین کو پچھاڑ دیا تو آپ فرماتے شاباش حسن, شاباش حسن, شاباش حسن. تو فاطمہ نے کہا یا رسول اللہ آپ حسن کو شاباشی دے رہے ہیں اور میرے بیٹے حسین کو نہیں. آپ نے کہا جبرائیل کو دیکھو, جبرائیل بھی حسن بن علی کو شاباشی دے رہا ہے. حسن بن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سر سے لے کر ناف تک اللہ کے نبی کے مشابہ تھے, اور ناف سے لے کر پیر کے ناخن تک اللہ کے نبی کے مشابہ تھے. اور حسین بن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سر سے لے کر ناف تک اپنے ابا علی کے مشابہ تھے, اور ناف سے لے کر پیر تک اللہ کے نبی کے مشابہ تھے. آپ فرماتے تھے حسن میرا بیٹا ہے, حسین علی کا بیٹا ہے. صدیق اکبر رضی اللہ عنہ ایک مرتبہ حضرت علی کو فرمایا علی حسین بن علی تمہارا بیٹا ہے لیکن تمہارا چہرہ نہیں بلکہ اللہ کے نبی کا چہرہ ہے. حضرت علی اس کو سن کر مسکرایا کرتے تھے. تو میرے بھائیو آج کے دن میں کرب و بلا کی سرزمین پر نوشہاں حضرت امام حسین کا جو واقعہ پیش آیا یہ اہل بیت میں سے ہیں. حضرت علی بھی اہل بیت میں سے ہیں, حضرت فاطمہ بھی اہل بیت میں سے ہیں, حسن حسین بھی اہل بیت میں سے ہیں. اور اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے اہل بیت سے محبت کرنے کا حکم فرمایا. بخاری شریف کی روایت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ میں نے دیکھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم آپ جمعہ کا خطبہ دے رہے ہیں. آپ کا خطبہ چالو تھا, آپ کے دونوں چھوٹے بیٹے حسن ابن علی اور حسین ابن علی. حسن بن علی آپ سے صرف 6 مہینہ بڑے تھے. حسن بن علی سے دونوں بچے آئے مسجد میں, یمشیانی و یحفرانی, چلتے بھی تھے گرتے بھی تھے. مدینہ مرورہ کی مسجد بنی ہوئی ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ نیچے اترے اور آپ نے میرے دونوں بیٹوں کو یہاں بٹھایا اور فرمایا قرآن صحیح کہا ہے وَعَلَمُوا أَنَّمَا أَمْوَالُكُمْ وَأَوْلَادُكُمْ فِتْنَةٌ, لوگوں سنو تمہارا مال بھی تمہارے آزمائش کی چیز ہے اور تمہاری اولاد بھی تمہارے آزمائش کی چیز ہے. میرے بیٹے دونوں مسجد میں داخل ہوئے, میں نے دیکھا دونوں گر کے زمین پر آ رہے ہیں تو میرے مجھ سے رہا نہ گیا, میں نے جمعہ کے خطبے کو چھوڑ دیا اور اپنے دونوں بیٹے کو یہاں بٹھایا. آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کبھی سفر میں نکلتے مدینہ منورہ کی گلیوں میں علی ہذا عاتقہ ہذا علی عاتقہ, ایک کو اس کندھے پر بٹھاتے تھے ایک کو اس کندھے پر بٹھاتے تھے. حضرت عمر نے دیکھ لیا یا رسول اللہ کتنی بہترین سواری ہیں ان دونوں بیٹوں کو کہا. نعم المتیت مدیتکما, تمہاری سواری بڑی بہترین ہے. آپ نے فرمایا نعم الراکبانی, سوار بھی تو بہتر ہیں, حسن سوار ہیں اور حسین سوار ہیں, یہ تو میرے دونوں بیٹے ہیں, یہ تو میرے دونوں نواسے ہیں. ایک مرتبہ آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم گھر میں داخل ہوئے اپنی بیٹی کے دربار, فاطمہ کے مکان میں داخل ہوئے, حسن بھی سوئے ہوئے تھے, حسن بن علی بھی سوئے تھے, حضرت علی بھی سوئے تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ کی وسلم اپنی بیٹی کے در پر جا کر آرام اپنے کیا. حسن بن علی اٹھے کہ امی مجھے پانی پینا ہے. آپ کھڑے ہو گئے, اپنی بیٹی فاطمہ کا تم سو جاؤ, باہر گئے پانی نہیں لائے, اپنی باہر بکری کی بکری اور بکری کے تھن بالکل خشک ہو چکے تھے. آپ نے تھنوں کو دبایا اور دبانے کے بعد اندر سے دودھ نکالا اور پیالا بھرا, اندر آئے حسین بن علی تھوڑے تھے پھرتی رہے, وہ اٹھ گئے ابا نانا پہلے مجھے دے دو, جو پہلے مانگے گا اس کو پہلے ملے گا, جو بعد میں مانگے گا اس کو بعد میں ملے گا. پھر آپ نے کہا فاطمہ تو اور میرے دونوں بیٹے نواسے اور سونے والا علی, جنت میں ہم اکٹھے جنت میں چند فردوس میں زندگی گزارا کریں. کتنی مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے میں ان کو جنت کی بشارتیں سنائی ہے. ایک مرتبہ آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم اپنی بیٹی فاطمہ کے گھر پر پہنچے, دیکھا فاطمہ بھی رو رہی ہیں اور علی مرتضیٰ بھی رو رہے ہیں اور حسن حسین دونوں بھی رو رہے ہیں. پوچھا بیٹا فاطمہ تو کیوں روتی ہے, آپ کو اپنی بیٹی فاطمہ سے بڑی محبت تھی. آپ فرماتے تھے فاطمہ میرے جگر کا ٹکڑا ہے, جس نے فاطمہ سے محبت کی اس نے مجھ سے محبت کی, اور جس نے مجھ سے محبت کی وہ میرے ساتھ جنت میں داخل ہوگا. کہ یا رسول اللہ بھی اس لیے رو رہی ہو کہ میرا بیٹا حسن بھی بیمار ہے اور میرا بیٹا حسین بن علی بھی بیمار ہے. آپ نے کہا بیٹا فاطمہ اس میں رونے کی کیا ضرورت ہے, آپ دونوں کی منت کے روزے رکھو, اللہ تعالیٰ منت کے روزے کی برکت سے اللہ تمہارے دونوں بیٹوں کو لفظ ٹھیک کر دیتا ہوں.
یہ اللہ کے نبی کی تعلیمات ہے، لیکن بہت گھروں میں تو کھانے کے فاقے تھے۔ کسی غریب سے پوچھو غریبی میں سسکنے کا مزہ کیا ہے، کسی بھوکے سے پوچھو کہ سوکھی روٹی کا مقام کیا ہے، اور کسی پیاسے سے پوچھو کہ پانی کے گھاٹ کا مقام کیا ہے۔ ہماری طرح افطاری تھوڑی آتی تھی، ہماری سحری تھوڑی آتی تھی، ان کے گھروں پر کھانے کے فاقے تھے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے سحری بھوک کی حالت میں فرمائی، جب تھوڑا سا سورج طلوع ہوا تو ایک شمعون یہودی کے باغ میں گئے، وہاں جا کر مزدوری کی، اس نے تھوڑے سے جو دیے، وہ جو کو لے کر گھر پر آئے، حضرت فاطمہ نے جو کو پیسا اور اس کی دو روٹیاں بنائی۔ افطاری کا وقت ہے، حسن بھی بھوکے ہیں، حسین بن علی بھی بھوکے ہیں، علی مرتضیٰ بھی بھوکے ہیں، اور دروازے پر دستک دی، یتیم کو اللہ کے نام پہ دے دو، تم تو نبی کے خاندان کے لوگ ہو، نبی کا واسطہ دیتا ہو اللہ کے نام پر دے دو۔ فاطمہ نے علی کی طرف دیکھا، حضرت علی نے فاطمہ کی طرف دیکھا، اور ان دونوں ماں باپ نے اپنی بھوکی اولاد کو دیکھا، آدھی روٹی دیتے، آدھی روٹی اپنے بچوں کو کھلاتے، نہیں نہیں یہ تو آل رسول ہے، یہ تو اہل بیت ہیں، میرے نبی کے خاندان ہے، نبی کا خاندان، نبی کی تربیت ہے۔ ایک روٹی کا ٹکڑا نہیں کھایا، اور دونوں کے دونوں روٹیاں آنے والے یتیم کو دے دی، اور بھوک کی حالت میں افطاری کروائی۔ پوری رات بھوک کی حالت میں گزری۔ دوسرا دن شروع ہوا سحری بھوک کی حالت میں فرمائی، دوسرا منت کا روزہ۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سورج کے طلوع ہونے کے بعد یہودی کے باغ میں مزدوری کرنے کے، اس کا نام شمعون تھا، اس نے تھوڑے سے جو دیے، وہ جو کو لے کر گھر پر آئے، حضرت فاطمہ نے جو کو اس کو پیسا، اس کی دو روٹیاں بنائی۔ دو دن کا فاقہ ہے، افطاری کا بالکل وقت ہے، حسن حسین دو دن کا فاقہ، علی مرتضیٰ اور میرے نبی کا جگر کا ٹکڑا حضرت فاطمہ دو دن کا فاقہ، اور دروازے پر دستک دی، کل یتیم تھا آج مسکین ہے، مسکین ہو اللہ کے نام پہ دے دو، مسکین ہو اللہ کے نام پہ دے دو، میں بھوکا ہوں، مسکین ہوں۔ فاطمہ نے علی کی طرف دیکھا، حضرت علی نے فاطمہ کی طرف دیکھا، اپنے معصوم زہر دیے ہوئے حسن بن علی، کرب و بلا کی سرزمین پر گلے کٹانے والے حسین بن علی کی طرف دیکھا کہ دونوں بیٹے مارے بھوکے تڑپ رہے ہیں، لیکن نبی کا خاندان نے یہ سکھایا تھا بھوکا رہ کر امت کو کھلاؤ، پر میں دونوں کے دونوں روٹیاں آنے والے مسکین کو دے دی، اور بھوک کی حالت میں افطاری فرمائی۔ تیسرے دن کا منت کا روزہ ہے، تیسرے دن کا سحری بھوک کی حالت میں فرمائی سحری، اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ شمعون یہودی کے باغ میں مزدوری کرنے گئے، اس نے تھوڑے سے جو دیے، وہ جو کو لے کر گھر پر آئے، حضرت فاطمہ نے جو کو پیسا، اس کی دو روٹیاں بنائی۔ افطاری کا وقت ہے، تین دن کے کھانے کا فاقہ ہے، میرے بھائیو ہمارا ایک دن کا فاقہ ہو جاتا ہے، ہماری پیشانی پر بل آ جاتے ہیں، ہماری زبانوں کی آوازیں بدل جاتی ہیں، ہمارا آنکھوں کا دیکھنا بدل جاتا ہے، آوازیں گھر دار ہو جاتی ہیں، گھروں میں عورتوں کی عزت نیلام ہو جاتی ہے، اور گھروں میں شور و بکا ہو جاتا ہے۔ یہ نبی کے خاندان کے اخلاق کو دیکھو، نبی کے بچوں کی بھوک تو دیکھو، تین دن کا فاقہ ہے، افطاری کا وقت ہے، دروازے پر دستک آئی، قیدی ہو قیدی، بدر کا قیدی آج چھوڑ کر آیا ہو، اللہ کے نام پہ، اللہ کے نام پہ دے دو، اللہ کے نام پہ دے دو۔ فاطمہ نے علی کی طرف دیکھا، حضرت علی نے فاطمہ کی طرف دیکھا، معصوم بچوں کی بھوک کو دیکھا، بھائیو آنے والے قیدی کو دونوں کے دونوں روٹیاں دے دی، اور بھوک کی حالت میں افطاری فرمائی۔ تین دن کے فاقے نے حضرت فاطمہ کو بستر پر سلا دیا، اور حضرت فاطمہ کے آنسوؤں نے آسمانوں پر وہ دھوم مچائی کہ جبریل قرآن لے کر آسمان سے اترا، وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَىٰ حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا إِنَّمَا نُطْعِمُكُمْ لِوَجْهِ اللَّهِ لَا نُرِيدُ مِنْكُمْ جَزَاءً وَلَا شُكُورًا إِنَّا نَخَافُ مِن رَّبِّنَا يَوْمًا عَبُوسًا قَمْطَرِيرًا فَوَقَاهُمُ اللَّهُ شَرَّ ذَٰلِكَ الْيَوْمِ وَلَقَّاهُمْ نَضْرَةً وَسُرُورًا۔ اپنے گھر میں بھوک کے باوجود اور اپنے بچوں کی بھوک کے باوجود یتیمن یتیم کو کھلاتے ہیں، مسکینن مسکین کو کھلاتے ہیں، اسیرن قیدی کو کھلاتے ہیں۔ ہم میرے بھائیو اللہ تبارک و تعالیٰ اس خاندان کا گواہ بن رہا ہے، گواہ بن رہا ہے، انما نطعمکم لوجہ اللہ، ہم تم کو صرف اللہ کے لیے کھلاتے ہیں، لا نريد منكم جزاء ولا شكورا، ہم تم سے بدلہ نہیں چاہتے، ہم تم سے تھینک یو نہیں چاہتے، کیوں نہیں چاہتے،
کیوں نہیں چاہتے؟ اِنَّا نَخَافُ بِرْوَبِّنَا يَوْمًا حَبُوسًا قَمْتَرِيرًا، بڑا خطرناک دن آ رہا ہے، بڑا خطرناک دن آ رہا ہے، قیامت کا دن آ رہا ہے، ہر ایک اللہ کے سامنے کھڑا ہونا ہے، آلِ رسول کو بھی کھڑا ہونا ہے اور اہلِ بیت کو بھی کھڑا ہونا ہے، ابا کے سامنے اپنی گھر کی زندگی کو بتانا ہے، ہم اللہ کے سامنے کیا جواب دیں؟ یہی حسین بن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ میرے بھائیو، جب 72 کا قافلہ لے کر جب مدینہ منورہ سے نکلے، روکنے والے صحابہ بھی تھے، محمد عبداللہ بن عباس بھی تھے، عبداللہ بن عمر بھی تھے، عبداللہ بن جعفر بھی تھے، ان کے بھائی محمد بن حنفیہ تھے۔ حسین بن علی، اب کوفہ کی دھرتی پر کیوں جا رہے ہیں کہ مجھ پر خطوط لکھے ہیں؟ اتنے سارے خطوط علماء مورخین لکھتے ہیں، ایک ایک دن میں 600 سے اوپر 600 سے اوپر خطوط آتے تھے اور 12,000 خطوط جمع ہو گئے۔ امیر معاویہ کا انتقال ہو چکا، ملک شام کی سرزمین پر امیر معاویہ کا بیٹا یزید جب خلافت کی تختی پر آیا، وہ فاسق تھا، وہ راتوں کو نماز نہیں پڑھتا تھا، وہ تخلیہ کرتا تھا، شہوات کی طرف مائل تھا، مولانا قاسم لکھا نعرت علی الرحمٰن نے، شکاری تھا، نمازوں کو قضا کرتا تھا۔ 200 صحابہ کا مجمع مکہ مدینہ منورہ میں تھا، ہم اسے انسان کی بیعت کیسے کر سکتے ہیں؟ تو کوفہ والوں نے ترغیب دی حسین بن علی کو، تم کوفہ آؤ، ہم یزید کے ہاتھ پر بیعت نہیں کرنا چاہتے۔ حسین بن علی کو روکا، ابن عباس سے کہا، 3 بار کہا، حسین تم کوفہ مت جاؤ، میں دیکھ رہا ہوں قیامت کے ہولناک منظر کو، میں دیکھ رہا ہوں آپ کے ٹکڑے ٹکڑے کو، آپ مت جاؤ، آپ کے بھائیوں کو زہر دینے والے تو کوفی تھے، آپ کے ابا علی مرتضیٰ کو شہید کرنے والا عبداللہ بن ملجم تو کوفی تھا، کہاں مجھے بلا رہے ہیں، کہ میں اکیلا نہیں جاتا۔ مسلم بن عقیل کو وہاں روانہ کیا ہے، مسلم بن عقیل جب وہاں پہنچے، میں مختصر 1-2 منٹ میں بات کر رہا ہوں، مسلم بن عقیل کو وہاں بھیجا، وہاں بھیجنے کے بعد جب یزید کو پتہ چلا، اس نے کوفہ کے گورنر نعمان بن بشیر کو وہاں سے معذور کیا اور بصرہ کا گورنر عبیداللہ بن زیاد کو وہاں بھیجا، اس نے وہاں جب ظلم کیا ہے، وہ مسلم بن عقیل کو وہاں جا کر شہید کر دیا، حالی بن عروہ کو شہید کیا، عبداللہ بن بختر کو شہید کیا، جن کے گھر میں مسلم بن عقیل ٹھہرے تھے، ان کے جانے کے بعد وہاں کے 12,000 لوگوں نے ان کے ہاتھ پر بیعت کی، اور وہ حسین کا نعرہ تھا، ہمیں حسین سے محبت ہے، حسین کب آ رہے ہیں؟ 12,000 لوگوں نے حضرت مسلم بن عقیل کے ہاتھوں پر بیعت فرمائی۔ شام ہوتے ہوتے عبیدہ بن زیاد کی خطرناک آواز، گرجدار آواز کے نعروں نے پورے کوفہ کو تہس تہس کر دیا، پوری کی پوری ٹولی ان کے پاس سے چلی گئی، مغرب میں عقیل حسین بن علی کوفہ کی گلیوں میں ٹھہرے ہوئے، اور ہر وقت جب ان میں عروہ ان کو اپنے گھر میں ٹھہرایا ہے، عبیداللہ کو پتہ چلا تو ان کو بھی اور ان کو بھی اوپر کی 12 منزل سے نیچے گرا کر ان کو پھانسی لٹکا دی اور ان کو شہید کر دیا۔ یہ اہل بیت کا سب سے پہلا شہید کوفہ کی دھرتی پر ہوا، مسلم بن عقیل کو شہید کیا، نمبر 2 کے قاسم کو شہید کیا۔ حسین بن علی وہاں سے روانہ ہو چکے تو فرمایا، عبد بن عباس سے فرمایا کہ اے میرے بھائی حسین، آپ مت جاؤ، اگر آپ کو جانا ہی ہے اور آپ نے ارادہ کر لیا ہے، حسین بن علی کا جانا خلافت کے لیے نہیں تھا، ظلم کو ختم کرنا مقصد تھا، کہ ہم سر تو کٹا سکتے ہیں، ہم ناپاک لوگوں کے ہاتھ پر بیعت نہیں ہو سکتے، اس نے دنیا میں ظلم کو ختم کرنے کے لیے، دنیا میں عدل کو زندہ کرنے کے لیے سفر کیا ہے۔ 17 تو جانثار ہیں، باقی 17 تو اہل بیت ہیں، باقی جانثار ہیں۔ جب 3 منزل قادسیہ سے آگے، جب 3 منزل پر پہنچے ہیں، حور ابن یزید تمیمی وہاں سے آ چکا 1,000 کی فوج کو لے کر، حسین بن علی میں تم کو لینے کے لیے آیا ہوں، اور اوپر سے حکم ہے عبیداللہ بن زیاد کا کہ میں تمہارے پورے قافلے کو کوفہ پہنچا دوں۔ میرے بھائیو، وقت کی قلت ہے، پھر انہوں نے جو خطبے دیے حسین بن علی نے، کہ اگر ریگستان ہوتا، ریگستان کی زمینیں پھٹ جاتی، تم نے مجھے بلایا ہے، میں تمہارے پاس نہیں آیا ہوں، تم نے مجھے بلایا ہے، خیر مجھے اس سے کوئی مطلب، پھر اپنے خطوط کو نکال کر بتایا، عمر بن اشرس کہا ہے، عمر بن حجاج کہا ہے، ابو زہیرہ کہا ہے، سورہ کوفی کہا ہے، نام لے کر پوچھا کہ تمہارے دستخط، تم نے مجھے بلایا ہے، لیکن میرے بھائیو، پھر واپس جانے کا ارادہ کیا، پتہ چلا کہ مسلم بن عقیل شہید ہو چکے ہیں، ان کے اولاد کا نہیں ہے، ہم نہیں جائیں گے، اپنے ابا کے قصاص کا بدلہ لیں گے۔ یہ لشکر آگے بڑھتا گیا، پھر عمر بن سعد لشکر لے کر پہنچا، کہا میں تم کو پکڑنے آیا ہوں۔ تو آج حسین جو 3 شرطیں، میں قصہ بیان نہیں کرنا چاہتا، 3 شرطیں رکھی ہیں، میری 3 شرطیں منظور کر لو، کہا ٹھیک ہے، اگر آپ کی 3 شرطیں منظور ہیں۔ عبیداللہ بن زیاد پر خط لکھا،
عبید اللہ کو رحم آیا کہ ان کی تین شرطیں منظور کر دی جاوے، ان کو یزید کے پٹ جانو، یزید کے پٹ ڈائریکٹ چلے جاوے، یا مدینہ منورہ واپس چلے جاوے، یا تو اسلامی سرحدوں پر چلے جاوے جنگ کے لیے. لیکن شیمر دل جوشن وہاں تھا، اس نے کہا نہیں، اگر تم نے تین باتوں کو مان لی تو حسین بن علی آپ کی اطاعت کے بغیر آگے نکل جاوے گا، اپنی طاقت کو کھڑی کر دیں گے. اس نے خط لکھا ہے کہ تم تمام کے تمام میرے ہاتھ پر بیعت ہو جاؤ. پھر بھائیو جب جنگ چھیڑی ہے، یہ تو 72 تھے، وہاں تو عمر بن سعد کی فوج بھی ہے، حر بن یزید تمیمی کی فوج بھی ہے، شمر ذی جوشن ہے. جمعہ کا مبارک دین، یہ عاشورہ کا دین تھا، زوال کے پہلے کا وقت تھا. زوال کے پہلے پہلے تو 20 کٹ گئے، جان نثار میں سے 20 تو کٹ گئے. میمنہ کی طرف داہنی طرف زہیر بن قین تھے، بائیں طرف ابی بن مزاحم تھے، سامنے عباس علمبردار تھے. حضرت علی کے 6 بیٹے ہیں، 6 بیٹے 7 بیٹے ہیں، عباس بن علی، جعفر بن علی، ابو بکر بن علی، عبداللہ بن علی، حسین بن علی. علی کے 7 بیٹے کربلا کی دھرتی پر شہید ہوئے ہیں. حسین میں علی حضرت فاطمہ سے ہیں. بھائی جب جنگ چھڑی، نماز کا وقت آیا، ظہر کی نماز کا وقت آیا، حسین بن علی نے فرمایا زہیر بن یقین سے، قین سے کہا، شمر کو کہو ہمیں نماز پڑھنے کا موقع دے دے. ظہر کا وقت ہو چکا ہے. زہیر بن قین نے کہا شمر، ظہر کی نماز کا وقت ہو، ہمیں نماز پڑھنے کی اجازت دے دو. کہا نہیں، ہم تو تمہیں نماز کے اندر بھی قتل کریں گے. جس تو شہید ہو چکے تھے، کہا نہیں، نماز کو ہمیں پڑھنا ہے، امت کو پیغام سنانا تھا، نماز کو ہمیں پڑھنا ہے. سردار تکبیریں پڑھی جاتی ہیں، سردار تکبیریں پڑھی جاتی ہیں، کٹے ہوئے آدھا کے ساتھ تکبیریں پڑھی جاتی ہیں، خون آلود پیشانے سجدے کیے جاتے ہیں، فوارہ بنے ہوئے جسموں کے ساتھ نمازیں پڑھی جاتی ہیں. یہ پیغام امت کو سنانا تھا، یہ پیغام امت کو سنانا تھا. یہ تعزیہ میں کیا ہو رہا ہے؟ حسین بن علی نے کربلا کی سرزمین پر بھی نماز نہیں چھوڑی. کہاں 25 جنگ کرو، 25 نماز پڑھیں گے. وہ گیت جو تم نے سنا نہیں، میری عمر بھر کا راز تھا، وہ گیت جو تم نے سنا نہیں، میری عمر بھر کا راز تھا، میرے درد کی تھی وہ داستہ جو تم اسے ہنسی میں اڑا گئے. تازیہ نکال نکال کے حسین بن علی کو بدنام کیا ہے. یہ تازیہ نکالنے کا دن ہے، وہ تو شہید ہیں. ماتم وہ کرے جو منکر ہے حیات شہدا کے، ہم زندہ جاوید کا ماتم نہیں کیا کرتے. ہمارا عقیدہ ہے حسین بن علی زندہ ہے. پھر میرے بھائیو نماز پڑھی ہے، کیسے سجدے کیے ہوگے؟ زمین نے ان کے چہروں پر بوسا دیے ہوں گے، انہوں نے کربلا کی مٹی سے تیمم کیا یا اپنے خون سے وضو کیا. نمازیں پڑھی، آخری نماز، نبی کے خاندان کٹ کٹ کے سب کٹ ہو گئے. سب سے پہلے کون؟ اپنے بیٹے علی اکبر گئے. ابا جان میں ذبح ہوتا ہوں، میں شہید ہو جانا چاہتا ہوں، میں نہیں چاہتا کہ تم میرے پہلے شہید ہو جاؤ. اب سب سے پہلے اہل بیت میں سے حضرت علی اکبر شہید ہوئے ہیں. شہید ہوتے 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 بھائی دوست بزرگوں، جب سب شہید ہو گئے، آپ کا چھوٹا سا بیٹا علی اصغر، چھوٹا تھا، عبداللہ 2 سال کا بچہ، قریب آیا، اس سے آپ نے محبت فرمائی اور ہاتھ میں تھا، ان کو پتہ نہیں کوفی اتنے بھی بدبخت ہیں، ایک کوفی تھا ابن الموقف، اس نے یوں کر کے تیر مارا، سیدھا اس بچے کے یہاں سے پار ہو گیا، وہ بچہ وہیں سے یوں کر کے مر جا گیا. حسین بن علی کا پورا ہاتھ خون سے تر بتر ہو گیا. اللہ سے کہے، اللہ اگر تو امتحان لینا چاہتا ہے تو مجھے معاف فرما. آخر میں حسین بن علی بچے ہیں، بچے ہیں. جمعہ کا مبارک دین، سورج ڈھل چکا ہے. قاسم حضرت حسن کے بیٹے اتنے خوبصورت تھے جیسے چاند اتر آیا ہو. جب وہ شہید ہوئے، جب نیزہ مارا، یوں گرے کا وا اما، اے میرے چچا. حسین بن علی زخموں سے چور چور ہو چکے تھے، تب بھی اپنے بھتیجے کو بچانے گئے، سامنے والے پر شیر کی طرح چپٹے اور اس کو قتل کیا. وہاں آ کر دیکھا تو قاسم شہید ہو چکے تھے. پھر کہے، میرے پتے قاسم، آج تیرا چچا بے بس ہے، آج تیری مدد نہیں کر سکتا. زوال کے بعد اثر کے پیرے حسین بن علی ہیں، کوئی نہیں چاہتا ان پر گردنیں ماری جاوے، ان کو کون قتل کرے، کون بدنامی کا داغ لے لے. پھر میرے بھائیو زرعہ بن سریج تمیمی نے حسین بن علی پر جو تلوار کا وار کیا ہے، اور آپ کا ہاتھ زخمی ہوا، آپ یوں گرے، سنان ابن ارس نخی آپ کے اوپر بیٹھ گیا اور آپ کے سر کو تن سے جدا کر کے اس نے یوں کر کے پھینک دیا. اور کربلا کی سرزمین پر 72 72 70 تو جان نثار، 72 کے سر قلم ہو گئے. ان کی لاشوں کو میرے بھائیو کربلا کی دھرتی پر
اندیرا گیا، ان کے سروں کو نیزوں پر چڑھایا گیا، 72 کے سر نیزوں پر ہیں، ان کے خیمے کو اکھاڑا گیا۔ علی کی بہن زینب بھی ہیں، سکینہ بھی ہیں، علی کی بیوی بھی ہیں، اہل بیت کی بچیاں بھی، جب سروں پر، جب نیزوں پر سر چڑھایا گیا اور عبید بن زیاد کے بعد جب سروں کو لے جائے جانے لگے کوفہ کی دھرتی پر، تو علی کی بہن بیٹی زینب، حسین بن علی کی بہن زینب کو رونا آ گیا۔ اس نے اپنے نانا کو یاد کر کے مرثیہ پڑھا ہے، وا محمدا وا محمدا وا محمدا وا محمدا، اے میرے نانا اے میرے نانا، آپ پر اللہ کی رحمتیں ہوں، ہذا حسین بن بالحرا، ارے آ کر دیکھو تو صحیح، حسین بن عرانا، حسین بن علی کی بارات جا رہی ہے، اور اس نے خون کا جوڑا پہنا ہے، اس نے اپنی بوٹیوں کا ہار پہنا ہے، ہذا حسین بن عرا مزمل الدماء مقطع الاعداء، اعضاء کٹ چکے ہیں، خون کی نہر جا چکی ہے، وا محمدا وا محمدا، اے میرے نانا، بنا تو کا سبایا، آپ کی بیٹیاں قید ہو چکی ہیں، تسبیح علیہ کر لیا، کسی نے ان کو کفن نہیں دیا، ہواؤں کے تھپیڑوں نے آ کر ان کو اپنا کفن پہنا دیا۔ جب سر پہنچے، اخیری بات، جب سر پہنچے عبید اللہ زیاد کے بعد، جب ان کے سر پہنچے ہیں، عبید اللہ نے حسین بن علی کے لبوں پر یوں کر کے چھڑیاں ماری، یہ صحابی سے زید رقم کھڑے ہوئے، اے دشمن رسول تو کیا کرتا ہے، تو کہاں چھڑیاں مارتا ہے، یہ وہ لب ہیں، میں نے ہزاروں مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ کی وسلم کو یہاں بوسہ دیتے ہوئے دیکھا ہے، ان لبوں پر بوسہ دیتے ہوئے دیکھا ہے، تو ان کو چھڑیاں مارتا ہے، کہا زید اٹھ جا ورنہ میں تجھے بھی قتل کر دوں گا۔ میرے بھائیو، آج کا دن امام حسین کی قسمت ہے، ان کو محرم الحرام کا دن ملا ہے، بڑا فضیلت والا دن ہے۔ اور ایک روایت اخیری، میرے نبی نے فرمایا، من وسع علی عیالہ یوم عاشورا وسع اللہ علیہ سائر سنتی، جو آدمی عاشورا کے دن اپنے گھر والوں پر وسعت کرے، اللہ اس کو ایک سال کی روزی کا ثواب عطا فرمائیں گے۔ روزی میں وسعت کا مطلب یہ نہیں ہوگا افراد پر ڈیگے پکا دو اور پورے محلے کو کھلا دو، حدیث کو حدیث کے اعتبار سے سمجھنے کی ضرورت ہے، تھوڑی چیز بڑھ گئی بدعت ہو جاوے گی، میرے آقا ناراض ہو جائیں گے، جواب دہی مشکل ہو جائے گی۔ اپنے گھر والوں پر تھوڑا خرچ کرو، اپنے اسٹاف والوں پر تھوڑا خرچ کرو، میل والا سیٹ اپنے میل والوں پر خرچ کرے، ان کو آج کھانا کھلاوے، ڈیگے نہ پکاوے اور راستوں میں ڈیگے نہ کرے۔ آج کا دن بڑا مبارک دین کس بنیاد پر ہے، میرے آقا کے آنے کے پہلے بھی دن بڑا مکرم دین تھا۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ تمام اس دین کے حرمت کرنے کے اللہ پاک توفیق عطا فرمائے۔ واخر الحمدللہ رب العالمین۔